بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ہوں آپ کا دوست ہومیوپیتھک ڈاکٹر ظفر میر ملک. آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر ویلکم کرتا ہوں. میری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے بیکار گھٹنوں کا بغیر آپریشن کامیاب ترین ہومیوپیتھک علاج. یہ نسخہ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے ہے جن کو ایلوپیتھک ڈاکٹرز اور سرجنز نے آپریشن کا مشورہ دے رکھا ہے. یہ نسخہ کچھ عرصہ یوز کر کے دیکھیں, انشاءاللہ ان کو بغیر آپریشن آرام مل جائے گا, چند دنوں میں بہتری آنے لگے گی اور بڑھتی ہوئی ہڈیاں انشاءاللہ چند دنوں میں اپنی اصلی حالت میں آ جائیں گی. درد میں انشاءاللہ خاطر خواہ کمی محسوس ہوگی, گھٹنوں کا گیپ بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا اور کڑکڑانے کی آوازیں بھی انشاءاللہ تعالی بند ہو جائیں گی. اس سے پہلے کہ اپنی ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کروں, ہمیشہ کی طرح آپ سے ایک ریکویسٹ کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. اور اگر میری ویڈیوز آپ کو پسند آ جائیں تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں. ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایسے آپ کے دوست احباب کو یہ ویڈیو مل جائے جس کو اس کی ضرورت ہو اور یہ آپ کے لیے ایک صدقہ جاریہ بن جائے گا. اللہ پاک تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے, آمین ثم آمین. آتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. تو جناب یہ ویڈیو ہے ان لوگوں کے لیے جن کے گھٹنے درد کرتے ہیں. اس نسخے کے لیے میں ہومیوپیتھک ڈاکٹر عابد راؤ صاحب کا شکر گزار ہوں. وہ میرے فیس بک فرینڈ بھی ہیں اور استاد بھی. استاد اس لیے کہ میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے اور مجھے ان سے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہے. ان کے بہت سے مجرب نسخہ جات کو بہت سارے ڈاکٹروں نے اپنے ذاتی ناموں سے شائع کیا لیکن میرے ضمیر نے یہ گوارا نہیں کیا کہ ان کے اس نسخے کو اپنی کاوش بنا کر پیش کروں. ایک بار پھر ڈاکٹر عابد راؤ صاحب کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے علم میں مزید اضافہ فرمائے, آمین ثم آمین. اس نسخے میں میں نے کچھ اضافہ کیا اور اپنے کلینک میں مریضوں کو یوز کروایا. الحمدللہ ثم الحمدللہ بہترین رزلٹس آئے. اگر آپ بھی یا آپ کے کوئی عزیز و اقارب میں کوئی پیشنٹ ہے جو گھٹنوں کے درد کا مریض ہے تو ایک بار اس نسخے کو یوز کریں. مجھے امید ہے کہ آپ صحت یاب ہو کر اپنی دعاؤں میں مجھے اور صاحب نسخہ کو ضرور یاد رکھیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ تعالی کسی سرجری کی یا آپریشن کی ضرورت نہیں رہے گی. یہ فارمولیشن بارہا دفعہ آزمائی ہوئی ہے اور الحمدللہ یہ میڈیسن ہر طرح سے بے ضرر ہے, یعنی اس کا کسی قسم کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, آسان علاج ہے. ہزاروں مریض اس فارمولے کو یوز کر کے اپنی زندگی نارمل گزار رہے ہیں. بس یہ خیال رکھیں کہ اس فارمولیشن کو ویسے ہی یوز کرنا ہے جیسا کہ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا. میڈیسن اگر آپ جرمنی شعبے کی لے لیں تو دی بیسٹ ہو جائے گا, اور اگر شعبے جرمنی کی نہ لے سکیں یا آپ کو نہ اویلیبل ہوں یا نہ مل سکیں تو پاکستانی کمپنی مسعود کی لے لیں, یہ بھی اچھے نتائج کی حامل میڈیسن ہے. نسخہ ہول شافی نوٹ فرما لیں. گھٹنوں اور جوڑوں کی خشکی اور درد کے لیے تین قسم کی میڈیسنز آپ نے لینی ہے. فرسٹ میڈیسن ہے کولچیکم 200. اس کے 5 قطرے 2 چمچ پانی میں ڈال کر صبح نہار منہ یعنی ناشتہ کرنے سے پہلے آپ نے یوز کرنے ہیں. دوسری میڈیسن ہے روٹا 200. اس میں سے بھی 5 ڈراپس 1 یا 2 چمچ پانی میں ڈال کر دن کو کھانا کھانے سے پہلے استعمال کرنے ہیں. تھرڈ میڈیسن ہے رسٹاکس, یہ بھی 200 میں لینی ہے. اس کے بھی 5 ڈراپس 2 چمچ پانی میں ڈال کر رات کو سونے سے تھوڑی دیر پہلے تقریباً 15-20 منٹ پہلے آپ اس کو یوز کر لیں. اس نسخے کے ساتھ ہی آپ نے بایو کیمک کی تین میڈیسن آپ کو بتا رہا ہوں, کلکیریا فاس 6X میں, کلکیریا فلور 6X میں اور میگنیشیا فاس 6X میں. یہ آپ نے تینوں میڈیسنز کو لے کر ان کو اچھی طرح مکس کر لیں اور اس میں سے 6-6 ٹیبلٹس ہر 4 گھنٹے کے بعد آپ نے اس کو منہ میں رکھ کے صرف جسٹ چوس لیں. انشاءاللہ تعالی آپ کو 72 گھنٹوں کے اندر ہی آرام آنے شروع ہو جائے گا. پھر میڈیسن بتا دیتا ہوں, کلکیریا فاس 6X, کلکیریا فلور 6X اور میگنیشیا فاس 6X. یہ تینوں بھی آپ نے جرمنی شعبے کی لینی ہیں اور ان تینوں کو اچھی طرح مکس کر لیں. یہ ٹیبلٹ فارم میں ہیں اور پھر اس جو مکسر
بنے گا تینوں ٹیبلٹس کا، اس میں سے 6-6 ٹیبلٹس ہر 4 گھنٹے کے بعد صرف منہ میں رکھ کے چوس لیں، انشاءاللہ تعالی میرے رب نے چاہا تو 72 گھنٹوں کے اندر اندر بہتری آنے شروع ہو جائے گی۔ اور جن لوگوں کو یورک ایسڈ کی زیادتی ہو وہ ساتھ میں یہ نسخہ بھی یوز کریں، یعنی ان کا یورک ایسڈ بڑا ہوا ہو۔ نیٹرمفا 6X یہ بھی 4-4 گولیاں دن میں 4 بار بغیر پانی کے چوس لینی ہیں، اور ساتھ میں آرٹیکا یونرس یہ کیوں میں لینی ہے، دن میں 3 بار 10 قطرے 1 گھونٹ پانی میں ملا کر یہ بھی یوز کرنے ہیں۔ ایک بار پھر آپ کو بتا دوں کہ یہ جو میڈیسن ابھی میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ ان لوگوں کے لیے ہیں جن کا یورک ایسڈ بڑا ہوا ہو، اور اگر درد چبندار ہو اور ساتھ میں پیاس کی زیادتی ہو، یعنی بار بار منہ خشک ہو جاتا ہو، تو ایک میڈیسن برائیونیا 200 میں یہ 5 قطرے یعنی 5 ڈراپس 1 چمچ پانی میں ڈال کر دن میں 1 بار صرف صبح نہار منہ لے لیں، یا اس کو آپ رات کو سوتے وقت بھی یوز کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ گھٹنوں پر آرنیکا آئل یا آرنیکا آئنمنٹ کی مالش لازمی کریں۔ اس آئنمنٹ کو بنانے کی ویڈیو بھی میرے اسی چینل پر آپ کو مل جائے گی، میں اس ویڈیو کے لاسٹ میں اس کا لنک بھی دے دوں گا، انشاءاللہ آپ دیکھ لیں، اس کو بنائیں، یوز کریں۔ دردوں کے لیے بہترین مجرب آئنمنٹ ہے، اور چاہیں تو آپ بازار سے بھی آرنیکا آئل پرچیز کر سکتے ہیں۔ اس نسخے کے ساتھ آپ کو پرہیز بتا دوں، تمام قسم کے گوشت سے مکمل پرہیز ہے، پیپسی اور کوک اور بازاری کوئی بھی ڈرنک آپ نہیں پی سکتے، دال چنا، دال ماش اور سرخ لوبیا نہیں کھا سکتے، تمام قسم کی بادی اشیاء منع ہیں، تمام چکنائی والی چیزیں آپ کو منع ہیں، اس نسخے کے ساتھ آپ یوز نہیں کر سکتے۔ کوشش کریں کہ آپ نماز پڑھنی شروع کریں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف کی کثرت کریں، پھر دیکھیں انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے یہ نسخہ چند دنوں میں ہی مجرب نسخہ بن جائے گا۔ اپنی صحت یابی کے لیے ہر وقت دعا گو رہیں، ہو سکے تو میرے لیے اور صاحب نسخہ کے لیے بھی دعا کر دیں، شکریہ۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ آخر میں آپ تمام ویورز کے لیے اور اپنے تمام سبسکرائبرز کے لیے دعا کہ اللہ پاک، اللہ رب العزت آپ کو صحت، زندگی، عزت، عظمت، نعمت، شہرت، راحت، دولت، برکت، سلامتی، زندگی، کامیابی اور مسکراہٹ اور لاتعداد خوشیاں عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔